أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرین کرام نجی نیوز چینل کے پروگرام جرگا میں سلیم صافی نے مولانا طارق جمیل صاحب سے سوال کیا کہ مولانا صاحب یہ جو ہمارے سیاستدان قوم سے وعدہ کر لیتے ہیں ایک تو انفرادی وعدہ ہوتا ہے اور انفرادی وعدہ خلافی کے بارے میں سخت وعید سنائی گئی ہے جو ہمارے لیڈر پوری قوم سے وعدے کر لیتے ہیں اور اس سے پھر مکر جاتے ہیں تو دین کے اس معاملے میں کیا تعلیمات ہے سلیم صافی کے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا اس میں دو چیزیں ہیں اگر کہ وہ بے بسی کی وجہ سے وعدہ پورا نہیں کر سکتے جیسے آج کل پاکستان کے حالات ہے معیشت کے لحاظ سے اور باقی چیزوں کے لحاظ سے یا کسی بھی ملک کے حالات ایسے ہو جائے کہ حاکم وقت چاہنے کے باوجود اسے پورا نہ کر سکے تو وہ وعدہ خلافی میں نہیں آتا اور اگر سارے اسباب موجود ہو اور پھر وہ ان کو پورا نہ کرے تو پھر وہ منافق کی نشانی میں آ جاتا ہے سلیم صافی نے مولانا طارق جمیل صاحب سے پھر سوال کیا کہ یو ٹرن کا مطلب تو ہم لیتے ہیں وعدہ خلافی یا اپنے پچھلے وعدے سے مکر جانا لیکن ہمارے پرائم منسٹر صاحب بیان کر رہے ہیں کہ یو ٹرن بڑے لیڈروں کی نشانی میں سے ایک ہے یو ٹرن کے بارے میں ہمارے دین کی تعلیمات کیا ہے اس پر مولانا طارق جمیل صاحب نے سلیم صافی کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ یو ٹرن اگر غلط چیز سے ہے تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے یو ٹرن لینا کیونکہ کوئی غلط چیز پر جمنا کوئی مردانگی تو نہیں ہے اگر مجھے اپنی ایک خطا میں کر رہا ہوں اور مجھے پتہ چل جاتا ہے یا کوئی بتا دیتا ہے تو اس پر یو ٹرن لینا تو بالکل ٹھیک ہے